watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। हम कई हफ्तों से घर के ताल्लुक से खुदा के कलाम को सीख रहे हैं और मैं ये ईमान रखता हूं कि आहिस्ता आहिस्ता ये हमारी जिंदगी में डिसिप्लिन का बाइस ठहरेगा। आमीन। सो पहली बात जो हमें याद रखना है कि एक घर का हमारी रूहानी जिंदगी में 99% किरदार है हमारे घर का, उसके माहौल का और उसके रहन सहन का हमारी रूहानी जिंदगी में बहुत असर है। हम ज्यादा वक्त चर्च में बसर नहीं करते हैं। हम कुछ घंटों के लिए चर्च आते हैं फिर वापस चले जाते हैं। कई मर्तबा हम सोचते हैं और कहते हैं चर्च का माहौल ठीक नहीं है। अक्सर लोग जो इर्द गिर्द बैठे होते हैं तो वो यही सोचते रहते हैं कि होन चर्च दा गिरजे दा ओ माहौल नहीं रहा, कार दा ओ माहौल नहीं रहा, खुदा दे कार दा ओ माहौल नहीं रहा। हुन क्वायर भी चंगी नहीं रही ते बेटे बेटियां भी चर्च दे विच चंगे बर्ताव नहीं करदे, वो अच्छे नहीं ने, दे आर नॉट गुड इन द चर्च। सो चर्च का जो एटमॉस्फेयर है वो ठीक नहीं है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि चर्च जो है वो दीवारों का नाम नहीं है बल्कि अफरादों का नाम है, रुकन का नाम है, अशखास का नाम है, पर्सन्स का नेम है। और हम सब मिलकर चर्च बनाते हैं। जब आप और मैं मिलते हैं, जब हमारी फैमिलीज मिलती हैं, जब हम कम्युनिटी बनते हैं, तब हम एक चर्च की, एक कलीसिया की शक्ल लेते हैं। सो याद रखें, जो कुछ हम घर में हैं वही कुछ हम चर्च में हैं। रिमेंबर इट। जो कुछ हम घर में हैं वही कुछ हम चर्च में है। तब्दीली का आगाज, बरकत का आगाज, तरबियत का आगाज घर में से शुरू होता है। रूहानी तालीम का आगाज घर में से शुरू होता है। अगर हमने अपने घर को इस तौर पर तैयार नहीं किया, हमारा वालिद या हमारा शौहर खुदावंद में नहीं है, हमारी वालदा या हमारी बीवी खुदावंद में नहीं है, तो फिर इसका मतलब यह है हम एक अच्छी कलीसिया नहीं बन सकते हैं। कलीसिया कहीं ऊपर से नहीं टूटी हुई आई, मैंने और आपने मिलकर कलीसिया बनी है। मैं और आपके मिलने से कलीसिया बनी है। लेकिन जो कुछ हम घर में है वही कुछ हम कलीसिया में है। सो चर्च के अंदर जो माहौल है वो चर्च का माहौल नहीं, वो आपके घरों का माहौल है जो आपने चर्च को दिया है। चर्च आपको तालीम देता है, चर्च आपको दुआ देता है, चर्च आपको कलाम देता है, लेकिन हम सब मिलकर एक माहौल बनाते हैं। इसलिए जो कुछ हम घर में है वही कुछ हम कलीसिया में है। इसलिए जो तरबियत है, ट्रेनिंग है, डिसिप्लिन है रूहानी, वो घर से शुरू होना चाहिए। इसलिए जब खुदा तरबियत की बात करता है तो एक बाप की बात करता है, एक बेटे की बात करता है, क्योंकि बाप और बेटे का रिश्ता जो है वो घर में मौजूद है। हम कलीसिया में मेंबर हैं, कलीसिया है, लेकिन बाप बेटा कहां पर है? घर में है। और वो कहता है कि तू अपने बेटे की उस राह पर तरबियत कर के वो बूढ़े होने तक भी उसे ना भुलाए। सो घर जो है वो हमारी रूहानी जिंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करता है। खुदा ने घर को डिजाइन किया, खुदा ने हमें अलाउ किया कि हम घर बनाएं, लेकिन उसको ऐसा घर ना बनाएं कि वो अबदी घर है। कुछ लोग इतना पैसा लगाते हैं, इतना फैशनेबल घर को करते हैं, इतने मजबूत सरिये लगाते हैं, इतना शान और शौकत से बनाते हैं, उन्हें लगता है कि ये जन्नत है। वो इस तरह घर बनाते हैं कि उनका घर क्या लगे? जन्नत है। लेकिन मैंने कई दुनिया की जन्नतों में जिन बसते देखे हैं, बदरूहें बस्ती देखी हैं,
جنت ایک ہی ہے جو آسمان پر ہے، جو ہمارا ابدی گھر ہے، جس کے لیے خدا نے پہلے سے کہہ دیا، یسوع نے پہلے سے کہا کہ اگر میرے باپ کے پاس مکان تو میں تمہیں پہلے سے ڈو یو سی دیٹ، وہ آپ کو پہلے سے ہی بتا دیتا. سو ہی از فائن، وہ آپ کے لیے کیئر کرتا ہے، اس لیے وہ کہتا ہے کہ اپنی ساری فکریں. تو آپ کا جو حقیقی مکان ہے، حقیقی گھر ہے، وہ آسمان ہے، لیکن خدا نے ٹیمپریری گھر بھی ہمیں دیا ہے اس دنیا میں رہنے کے لیے. تو وہ گھر جو ہے جس میں ہم رہتے ہیں، اس کا ہماری روحانی زندگی میں بہت اثر ہے، اس کا ایفیکٹ ہے، اس کا طریقہ، اس کا سلیقہ، اس کا امن، کھانا پینا، ماحول ہماری روحانی زندگی کے ساتھ اٹیچمنٹ رکھتا ہے، جڑا ہوا ہے. آپ کو پتا ہے کہ ہم چرچ میں آ کے روحانی رہتے ہیں، دعائیا رہتے ہیں، لیکن گھر جا کے چڑیلوں والی حرکتیں کرتے ہیں، لڑائیاں، جھگڑے، بوگز، حسد، سب کچھ. تو ہمیں چرچ کو گھر میں لے کے جانا ہے کہ ہمارا گھر چرچ بن جائے. چرچ کیا ہے؟ جہاں خدا رہتا ہے. یہ گناہ نہیں ہے کہ آپ کا گھر جو ہے وہ چرچ بن جائے. آپ نے خدا کو الگ رکھا ہوا ہے کہ بس خدا جو ہے وہ چرچ میں ہے، سنجیدگی صرف چرچ میں ہے، روحانیت صرف چرچ میں ہے، پرستش صرف چرچ میں ہے، عبادت تو صرف چرچ میں ہے، کلام پڑھنا صرف چرچ میں ہے، معجزات صرف چرچ میں ہے، چرچ میں سلیقے میں رہنا ہے، چرچ میں گناہ نہیں کرنا. لیکن خدا نے بتایا کہ تم میرا گھر ہو، تمہارے اندر گناہ نہیں ہونا چاہیے. آمین. اس نے آپ کو بنایا ہے، تو آپ نے اپنے گھر کو اس طرح سے شیپ دینا ہے کہ وہ روحانی گھر بنے. آمین. کیسا گھر بنانا ہے؟ روحانی گھر بنانا ہے. اور خداوند آپ کے گھر پر نگاہ کرتا ہے. خداوند کے نگہبان فرشتے آپ کے گھروں میں ہیں. آپ کی چوکھٹوں پر برے کا لہو لگا ہوا ہے، آپ کی کھڑکیوں اور دروازوں پر اس کے پاک فرشتے حفاظت دیتے ہیں. آمین. خداوند نگہبانی کرتا ہے. اس نے جب مصر سے اسرائیلیوں کو نکالا تو انہیں کہا اپنی چوکھٹوں پر کیا لگا دو، اور موت کا فرشتہ کیا کر جائے گا؟ خواہ موت کے سایہ کی میں، اور لکھا کہ تیرے دائیں بائیں 1000 اور 10,000 گر جائیں گے، لیکن وہ تیرے خیموں کے نزدیک خداوند انہیں شکست دے گا. آمین. خداوند کی نگاہ آپ کے خیموں پر ہے. کیا آپ کی نگاہ آپ کے خیمہ پر ہے، آپ کے گھر پر ہے؟ اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ایک والد اور والدہ اپنے گھر کو سپیچرل کرے، روحانی کرے، اسے روحانی بنائے. اور آج ہم تھوڑی دیر کے لیے دیکھیں گے کہ کیا چیزیں کرنے میں وہ روحانی گھر بن سکتا ہے. لیکن ہم اس کے ساتھ ساتھ اس کے پرپسز بھی دیکھیں گے کہ مقاصد کیا ہے، مقصد کیا ہے خدا کا ہمارا گھر بنانے کا. سو یاد رکھیے، گھر جو ہے ایک ویژن کے تحت بنتا ہے. ایک ویژن ہے گھر جو ہے، وہ ایک ویژن ہے، ایک ایسا پرپس ہے جس کو ہر شخص جو ہے وہ پورا کرنا چاہتا ہے. لیکن اگر آپ اپنے گھر کو سپیچرل نہیں کریں گے تو آپ کا گھر برباد ہو جائے گا، وہ ڈسٹروئے ہو جائے گا. ابلیس اسے برباد کر دے گا، اس کی رونق کو، اس کے امن کو، اس کے چین کو برباد کر دے گا. صرف یہ RCC چھت، یہ پلر، یہ زمین، یہ جو پردے اور کھڑکیاں اور دروازے ہم لگاتے ہیں، this is not all house. صرف اسی چیزوں کا نام گھر نہیں ہے، بلکہ گھر جو ہے وہ ایک سپیچرل میٹر ہے، ایک روحانی معاملہ ہے جو روحانی لوگ جو ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں. اور گھر کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے اس کا مطلب یہ ہے اس میں ہاسپٹیلٹی لینا، اس میں آرام پانا، سکون پانا. گھر جو ہے وہ آرام دہ جگہ ہے، لیکن کچھ لوگ جب گھر آتے ہیں وہ بے آرام ہو جاتے ہیں، وہ گھر جاتے ہیں تو وہ بے چین ہو جاتے ہیں. سو ریممبر، اگر آپ لکھ رہے ہیں تو پھر لکھیں،
خدا کا پہلا مقصد یہ ہے کہ آپ کے گھر میں سکون ہو. دس از دا پرپس آف گاڈ. خدا چاہتا ہے کہ آپ کے گھر میں پیس ہو. اس لیے وہ کہتے ہیں جس گھر میں جاؤ اس کی کیا چاہو. خداوند چاہتا ہے کہ گھروں میں سلامتی ہو. آمین. یہ وہ والی سلامتی نہیں ہے کسی خاتون کا نام سلامتی ہو تو آپ سوچے گھر میں. یہ وہ والی سلامتی نہیں ہے. یہ پیس ہے جس کے اندر سکون ہے, تسلی ہے. اور یہ جو پیس ہے یہ اسی وقت آتا ہے جب آپ ایماندار بنتے ہیں. چیزیں آپ کو پیس نہیں دے سکتی. خوبصورتی چیزوں کو خوبصورت بنا سکتی ہے, لیکن حقیقی رونق جو ہے, حقیقی پیس جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی قدرت ہے اور اس کی حضوری ہے. جب وہ آتا ہے تو پھر ہمارے گھروں میں وہ پیس ٹھہرتا ہے. ریممبر, کئی لوگوں نے کتنا کچھ خرچ کر لیا ہے لیکن ان کے گھروں میں پیس نہیں ہے. خداوند نے آپ کو گھر اس لیے دیا ہے کہ اس کے اندر پیس ہو. جس گھر میں جاؤ اس کی کیا چاہو. اس کو یاد رکھیں, خدا کا پرپس یہ ہے آپ کے گھر میں پیس ہو, اور اس کو اس طرح سے کریٹ کریں کہ اس کے اندر پیس ہو. جب آپ جائیں اپنے گھر میں اس میں سکون ملے. اپنے لہجے کو بدلیں, اپنے طور طریقے کو بدلیں, اپنے گھر میں ڈسپلن کریں, صفائی کریں, جالے اتاریں, بے رونقی دور کریں, اسے پیسفل کریٹ کریں. کیونکہ خدا نے آپ کے گھر کو سٹور روم نہیں بنایا. ہم کئی گھروں میں جاتے ہیں, میں نے کئی بار کہا بیڈ روم کی چیزیں جو ہیں وہ کچن میں ہوتی ہیں, اور کچن کی چیزیں جو ہیں وہ باتھ روم میں ہوتی ہیں. ریئلی میں کئی لوگوں کے گھر جاتا ہوں, ان کے باتھ روم میں پوری واشنگ مشین لٹکی ہوتی ہے. جی, اس کے سارے کپڑے لٹکے ہوں گے. ہم گھر جائیں گے وہ ڈسٹرب ہوگا. کیوں؟ ہمیں اسے پیسفل کریٹ کرنا ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ غیر قوموں کو بتایا گیا کہ آپ نے صفائی کرنی ہے اور مسیح لوگ جو ہیں وہ گڈیوں گڈی رہے. نو نو نو, خدا کا کلام ہمیں ڈسپلن سکھاتا. اور اگر ہم دعا کرنے والے لوگ ہیں, پرستش کرنے والے لوگ ہیں, ایماندار لوگ ہیں, تو ہمارا خدا صرف ہیکلوں میں نہیں رہتا بلکہ ہمارے گھر میں ہمارا نگہبان ہوتا ہے. ٹھیک ہے, دیکھ اسرائیل کا محافظ نہ اونگے گا خداوند تیرا. تو آپ نے گھر کو ایسے کلین کرنا ہے کہ میرے خدا نے یہاں آنا ہے. جیسے چرچ کی صفائی نہیں کرتے, بڑے شوق سے آتے ہیں, جی ڈسٹنگ میں کروں گا, جھاڑو میں دوں گا, صفائی میں کروں گا. تو آپ نے اپنے گھر کو بھی کلین ایسے رکھنا ہے کہ میرا خدا یہاں پر رہے. آمین. اپنی زندگی کو کلین اس طرح سے کرنا ہے پاک روح میری زندگی کے اندر رہے. سو آج سے اپنے گھروں کو کلین اس طرح سے کریں کہ میرا خدا رہے. آمین. میرے خدا کی حضوری میرے گھر میں رہے, میرے روم میں رہے, میرے ڈائننگ روم میں رہے. میرا خدا یہاں ٹھہرے, اس کے فرشتے یہاں خیمہ زن ہو. اور جب کوئی آپ کے گھر میں آئے اسے خدا کی آگ اور حضوری نظر آئے. آمین. اسے وہ پیس, وہ برکت اور تسلی نظر آئے. سو آپ کا گھر جو ہے وہ فرق گھر ہے کیونکہ وہ ایک ایماندار کا گھر ہے. اور اسے صرف آپ وزٹ نہیں کرتے, آپ اپنے گھر میں نہیں رہتے, بلکہ آپ کا خدا آپ کے گھر کے اندر آپ کے ساتھ رہتا ہے. اس نے کہا کہ میں تیرے دل پہ کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں, اور اگر تو دروازہ کھولے تو میں اور پھر تیرے ساتھ کیا کروں گا, کھانا کھاؤں گا. وہ ہمارے ساتھ ڈائننگ ٹیبل پر ہے اور وہ ہمارا نگہبان ہے, وہ ہمارے کچن میں بھی ہے, وہ راج کرتا ہے. ہمارا خدا ہمارے گھروں میں رہتا ہے اور اس لیے ہم اپنے گھر میں پیس کو رکھتے ہیں. آمین. سو اپنے گھروں کو بدروحوں کا گھر نہ بنائیں, گندگی کا گھر نہ بنائیں, ایول سپرٹ کا گھر نہ بنائیں, بدبو کا گھر نہ بنائیں. اس کو روح القدس کا گھر بنائیں کہ یہ ایمانداروں کی جگہ ہے. آمین. سو آپ کے گھر کے باہر لکھا ہونا چاہیے یہ بلیور ہاؤس ہے, یہ ایماندار کا گھر ہے. آمین. یہ کس کا گھر ہے؟ تو اس میں پستولیں, اس میں چھریاں, اس میں ٹوٹی ہوئی چوڑیاں
اور اس میں گالیاں، اس میں تویز، اس میں سندور اور ادھر ادھر کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ گھر خدا کے ساتھ منسلک گھر ہے. آمین آمین. سو ریممبر، خدا نے آپ کو گھر دیا کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ اس میں شراکت کریں. تو ہاں، کھانا جو ہے وہ قسطوں پہ نہ دیا کریں. آپ نے دیکھا کچھ گھروں میں جائیں تو ادھر کھانا جو ہے وہ قسط با قسط چلتا ہے. ایک توسا، دوسرا پراٹھا، تیجی ٹکی، فلانے تو کھا. کچن میں سٹور کریں اور اکٹھے بیٹھیں، خداوند کا شکر کریں اور اس کھانے کو کھائیں، کیونکہ خدا اکٹھ کو پسند کرتا ہے. خدا نے آپ کو فیملی اس لیے بنایا ہے کہ آپ اکٹھے بیٹھیں، اور کوشش کریں صبح میں، دوپہر میں یا شام میں کسی بھی روٹین میں اکٹھے بیٹھیں اور شکر کریں اور اس کھانے کو انجوائے کریں، لطف اٹھائیں جو خدا نے آپ کو دیا ہے، اور اس گھر میں بیٹھ کر اکٹھے کھانا کھائیں. اور جو میں یہ باتیں کر رہا ہوں یہ روایتی باتیں نہیں ہیں. اگر آپ بائبل پڑھنے والے ہیں، زبور پڑھنے والے ہیں، عید فصح کو جانتے ہیں، تو آپ جانتے ہیں کہ خدا انہیں کہتا تھا کہ تم سارا خاندان گھر میں رہنا اور کوئی بھی گھر سے باہر، اور اکٹھے کھانا کھانا. آمین. اس میں بھی برکت ہے، اکٹھے کھانا کھانا اور شکر گزاری میں بھی برکت ہے. خداوند نے ہمیں فیملی اسی لیے دی ہے. اور نمبر 2، فیملی میں ہسبینڈ وائف جو ہے وہ اپنے ریلیشن شپ کو بھی بڑھائیں، ایک دوسرے کو وقت دیں. میں نے اکثر پارک میں جاتا ہوں واک کرنے، تو کچھ شدائی جو ہے وہ پارکوں میں محبت کرنے لگے ہوتے ہیں، مالوں میں لگے ہوتے ہیں، وہ ریسٹورنٹس میں چلے جاتے ہیں. لیکن آپ کی محبت کا جو اظہار ہے وہ پارک کا بینچ نہیں ہے، بلکہ خدا نے آپ کا گھر بنایا ہے. یہ آوارہ اور بے گھروں لوگوں کی عادتیں ہیں، لیکن ایمانداروں کی یہ عادت نہیں ہے. ایماندار باہر جا کر اپنا کام کرتے ہیں اور گھر آ کر خدا کی محبت کو جو اس نے دی ہے اس میں پورا اترتے ہیں. آمین. سو یہ سیلف ڈسپلن ہے جو ہمارے ایمانداروں کے لیے ضروری ہے. سو آپ کی فیملی آپ کے گھر کا حصہ ہے، ہسبینڈ وائف حصہ ہے، آپ کے بزرگ اس کا حصہ ہے، اور ایک دوسرے کے لیے برکت کا باعث بننا ہے. سو پہلی بات میں نے آپ کو اس میسج میں کہا کہ خدا نے آپ کے گھر کو پیس کے لیے بنایا ہے. کس کے لیے بنایا ہے؟ سکون کے لیے بنایا ہے. تو بے سکونی چیزیں باہر کر دیں گھر سے. بے سکونی چیزوں کو، اس کا مطلب یہ نہیں کہ لوگوں کو باہر کرنا ہے، اے بڑی لڑ دی ہے نو باہر کر دو، وہ سوچ نو باہر کر دو، وہ عادت نو باہر کر دو، اور اپنے گھروں میں پیس کو لے کر آئیں تاکہ دعائیا ماحول جو ہے وہ برقرار رہے. آپ کے گھر کا ماحول ایسا ہو کہ آپ کو کہنا نہ پڑے اوے چپ کر جو دعا کرنی ہے، بلکہ آپ کے گھر کا ایسا ماحول ہو کہ ہر وقت وہاں پر دعا ہوتی ہو اور خداوند نظر آئے. کیونکہ میرا گھر قوموں کے لیے، تو جب آپ خدا کا گھر ہیں تو پھر آپ دعا کا گھر ہیں. آمین. اینڈ نمبر 2، خداوند چاہتا ہے کہ آپ کے گھروں میں لرننگ سینٹر ہو. کون سا سینٹر ہو؟ ایک دوسرے کو کہیں خدا کا یہ پرپس ہے ہمیں گھر میں رکھنے کا تاکہ ہم سیکھ سکیں. ایک دوسرے کو بتائیں کہ خدا نے ہمیں گھر اس لیے دیا ہے کہ ہم اس میں سیکھ سکیں. تو کچھ لوگ جو ہے وہ گھر سے نہیں سیکھ کے آتے. Do you see that؟ ان کی زندگی میں وہ ڈسپلن نہیں ہوتا. گھر آپ کے لیے اس لیے ہے کہ آپ اپنی ماں سے اور اپنے والد سے تربیت لیں، ان سے سیکھیں. اور اگر آپ نہیں سیکھ رہے تو آپ کی زندگی میں وہ ڈسپلن نہیں جس کے لیے خدا نے آپ کو گھر دیا. سو خدا کا پرپس یہ ہے آپ کے گھر کے لیے کہ آپ اس میں سیکھیں. آپ گھر جو ہے وہ سیکھنے کے لیے جاتے ہیں، گھر میں بھی سیکھا جاتا ہے. نمبر 1، گھر میں سلامتی کا پرپس ہے خدا کا. نمبر 2، خدا کا یہ مقصد ہے کہ گھر میں سیکھا جائے. مثلا نکالیے استثنا کی کتاب 6 باب اور اس کی 6 سے 9 آیت. خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے، اور یہ باتیں جن کا حکم آج میں تجھے دیتا ہوں تیرے دل پر نقش رہیں، اور تو ان کو اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا. لیکن میں چاہتا ہوں کہ ذرا آپ 4 آیت سے پڑھیں، 4 ورس سے. سن اے اسرائیل، خداوند ہمارا خدا ایک ہی خداوند ہے،
तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावन अपने खुदा से मोहब्बत रख. So remember, इससे पहले कि खुदावन कुछ कहे, वो बता रहा है कि खुदावन से तू क्या रख. जब आप खुदा से मोहब्बत रखेंगे सारे दिल से, सारी जान और सारी ताकत और अकल से, तो फिर आपका खुदा कलीसिया तक नहीं रहेगा बल्कि आपके घर तक जाएगा. आमीन. फिर और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुझे देता हूँ तेरे दिल पर नक्श रहें. सो जो खुदा आपको सिखाता है वो बातें कहां पर नक्श हो जाएं? दिल में. फिर और तू इनको अपनी औलाद के ज़हन नशीन करना हाँ. और घर बैठे और कहां बैठे? कहां पर? नॉट ओनली इन चर्च, सिर्फ गिरजा घर में नहीं बल्कि अपने घर बैठे और राह चलते, लेटते, उठते वक्त इनका जिक्र किया करना. आमीन. आपका घर रूहानी होना चाहिए और उसमें जिक्र किसका होना चाहिए? खुदा की बातों का जो उसने आपको सिखाई है. अभी हम थोड़ी ही देर में देखेंगे जब हम ऐसा रवैया अपनाएंगे, कलाम को सीखने तक हम अपने घर तक ले जाएंगे, तो फिर हमारी जिंदगी में क्या असर होगा. वो कहते हैं अपने घर बैठते वक्त, लेटते वक्त, उठते वक्त, चलते वक्त तू उसकी बातों का क्या करना? जिक्र करना. खुदा की बातों का जिक्र करना. सिर्फ कलीसिया में जिक्र नहीं करना बल्कि अपने घर में जिक्र करना, कपड़े धोते वक्त जिक्र करना, सोते वक्त जिक्र करना, रोटी खाते वक्त जिक्र करना. ये मज़ामीर की किताब तेरे मुंह से ना हटे, दिन रात तेरा ध्यान इसी में लगा रहे. और जब आप हर वक्त खुदा के कलाम से भरे रहेंगे तो खुदा का कलाम तख्लीकी कुदरत रखता है, वो फतह से मामूर है, वो जोरावर है. तो फिर उसका कलाम आपकी जिंदगी में हैरत अंगेज नतीजों को बर्पा करेगा, क्योंकि उसका कलाम असर करता है. कोई आप में से है ऐसा कहे कि उसके कलाम में असर नहीं है? सब ईमान रखते हैं कि उसके कलाम में क्या है? असर है. उसके कलाम में असर है. और जब हम उसके कलाम का जिक्र करते हैं, दिन रात बोलते हैं, हर वक्त बोलते हैं, अपने घरों में बोलते हैं, तो फिर वो हमारी जिंदगी में असर करता है. फिर और तू निशान के तौर पर इनको अपने हाथ पर बांधना. So do you see that? खुदावंद कह रहा है कि निशान के तौर पर तू उनको अपने, ताकि तू नहीं भूले ना. और फिर और वो तेरी पेशानी पर टीकों की मानिद हों. हाँ, और तू उनको अपने घर की चौखटों और फाटकों पर लिखना. so do you see? आपके घरों पर, उनकी चौखटों पर, किचन पर, wherever you see the place, खुदावंद के कलाम की आयत लिखी हूं ताकि चलते फिरते वक्त आप उसे पढ़ सकें. मैंने जितने भी एग्जाम दिए, जितना भी मैंने पढ़ा है, मैंने साइंस में पेपर दिए, आज तक मेरी किसी पेपर में सप्ली नहीं आई. मैं कभी फेल नहीं हुआ क्योंकि मेरी वालदा मुझे सिखाती थी. जब मैं पढ़ता था और मैं पढ़ाई करता था और मेरी वालदा ने मेरे सर पर हाथ फेरना और कहना नो प्रॉब्लम, जंग के लिए घोड़ा तो तैयार होता है, फतह याबी. जब हमने पेपर देने जाना उसने कहा चल बे पुत्र, जंग के लिए घोड़ा तो तैयार होता है, फतह याबी. फिर ऐसा हुआ कि जब पेपर होने शुरू हुए, मैंने जैसे ही जहां पढ़ना वहां पे लिख दिया जंग के लिए घोड़ा तो तैयार होता है, फतह याबी खुदा की तरफ से. जब मैंने सीढ़ियां चढ़नी तो वहां पर मैंने आयत लिख दी, जो खुदावंद पर भरोसा रखते हैं वो कभी शर्मिंदा नहीं होते. और जब मैं सोने लगा तो वहां सामने मैंने लिख दिया, इस्राएल का मुहाफिज ना ऊंगेगा न सोएगा, खुदावंद तेरा मुहाफिज है. आमीन. और फिर मैंने अपने दुआया रूम में लिख दिया कि वो मेरी उंगलियों को लड़ना और मेरे हाथों को जंग करना सिखाता है, वो जोरावर है. Wherever you go, you read the word of the Lord. You read the word of the Lord. और जब मैं गाड़ी में बैठता वहां पर भी टेप से मैंने लिख दी, अब से हमेशा तक वो तेरी आमदरफ्त में तेरे साथ रहेगा. Wherever you go, you write the word of the Lord. क्योंकि उसके कलाम में असर पाया जाता है. इसलिए वो कहता है तेरे घर के हर रुख पर कलाम हो. एक भाई आया, अभी वो खादम बन गया, अभी वो पास्टर है, अभी वो दूसरों की बदरूहों को निकालता है. आज से 6 साल पहले वो हमारे पास आया
اور وہ کہنے لگا میں فلاں کے پاس گیا ہوں، فلاں کے پاس گیا ہوں دعا. ابھی میں جب یہ بتا رہا ہوں فلاں کے پاس فلاں، اس کا مطلب یہ نہیں میں اپنی وڈو کرن دیا، رائٹ، اپنی بڑھوتی کر رہا ہوں، نو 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 نو، لیکن میں آپ کو سکھانے کے لیے بتا رہا ہوں. وہ کہنے لگا میں ادھر دعا کروانے گیا وہاں، لیکن یہ بدروہیں نہیں نکلے. جب ہم نے دعا کی تو اس میں بہت بڑا لشکر تھا، اس کے بازو ٹیڑھے ہو جاتے، زبان نکل آتی، وہ اچھلتا کودتا گرتا. اور مجھے 3 دن ہو گئے اس پر دعا کرتے ہوئے. میں نے آخر تک روزہ رکھا اور میں نے خداوند کو کہا خداوند what I should do. خداوند نے کہا کچھ نہیں، صرف اس کو بول کہ جب یہ اپنے آئینے کو صبح دیکھتا ہے، شیشے میں شکل دیکھتا ہے، تو اوپر لکھ دے میری روح جان بدن پر یسوع کا اختیار ہے. جب یہ سیڑھیاں اترتا ہے وہاں پر بھی لکھ دے میری روح جان بدن پر صرف یسوع کا اختیار ہے. پھر یہ بیڈ روم میں سوتا وہاں لکھ دے. اور میں نے اس کو یہی کہا. اور جب میں اس کو یہ کہہ رہا تھا کچھ دیر پہلے بھی اس میں بدروہیں حاضر ہو چکے تھے، اور وہ یہ سوچ رہے تھے پادری صاحب نے تو بھی بدروہیں نہیں نکالے، لیکن میں نے اس کو یہ کہہ کر بھیج دیا. اور جب وہ گیا اس نے ایسا ہی کیا، اور اس دن سے لے کر آج تک اس میں بدروہیں نہیں بلکہ وہ دوسروں میں سے بدروہوں کو نکال. سو جو کچھ خدا نے کہا ہے وہ رائے گار نہیں ہے. میں بھی آپ کے بیٹے کو بہت غصہ آتا ہے، سیٹنگ روم کی وہ چیزیں توڑ دیتا ہے، آپ اس میں لکھ دیں غصہ کر. میں بھی آپ کا شوہر ہر مرتبہ ٹی وی کا ریموٹ جو ہے آپ ٹی وی کے اوپر لکھ دیں غصہ کر. must write it. غصے کا جواب کس سے دیں؟ بائبل کی آیت چپکا دیں تاکہ بولنے والے کا منہ اس کو بتائیں کہ خدا کا کلام کیا کہتا ہے. اس لیے وہ کہتا ہے تمہارا گھر کیا ہو؟ پیسفل ہو. Everywhere you look, you see the words of the Lord. خداوند کے کلام کو دیکھیں. آمین. اور پھر خداوند کہتا ہے کہ تم کیا ہوگے؟ برومند ہوگے. سو آئے ہم 7th چیپٹر کو کھولتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو یہ پورا چیپٹر آپ کے لیے ہے، یہ پورا کلام ہی آپ کے لیے ہے، لیکن یہ خاص چیپٹر آپ کے لیے. جب آپ اپنے گھروں میں جائیں تو اس چیپٹر کو ڈیٹیل سے آپ پڑھ سکتے ہیں، اور خداوند آپ کو بتائے گا کہ اس نے آپ کے لیے کیا لکھا ہوا ہے. سو پہلے ہم 26ویں آیت کو پڑھیں گے. سو تو ایسی مکروہ چیز اپنے گھر میں لا سو تو ایسی مکروہ چیز اپنے گھر میں لا کر اس کی طرح نیست کر دیے جانے کے لائق نہ بن جانا، بلکہ تو اس سے از حد گھن کھانا اور اس سے بالکل نفرت رکھنا، کیونکہ وہ ملعون چیز ہے. آمین. آپ نے دیکھا ہے کچھ لوگوں نے اپنے گھروں میں ایک بلو، بلیک اور وائٹ کلرز کیا ایک آنکھ سی لگائی ہوتی ہے، کہتے ہیں جی نظر نہیں لگے گی. کچھ لوگوں نے گھوڑے کے وہ پاؤں کے نیچے ایک فریم سا ہوتا ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ ہاں، کھوری. کھوری. اور کھوری جو ہے وہ اتار کے لگائی ہوتی ہے. میں ایک دن کسی بھائی کے گھر گیا اور جب ہم دعا کر کے نکلنے لگے تو اس نے کھوری لگائی ہوئی تھی. میں نے کہا یہ کیوں لگائی ہے؟ کہہ رہے جیڑی ادھر دے جنے قدم ہوں گے انہوں دی دولت ایتھے رک جائے گی. Do you see that؟ کچھ لوگوں نے جو ہے وہ الگ الگ چیزیں جو ہے وہ گھر میں لگائی ہوتی ہیں، نظر تو بچ جائے گا، کالا کپڑا بند ہو، اے گانا نہ گانا اے بند. اور کچھ لوگ جو ہے وہ کچھ بوٹیاں سی لے کر شاخیں سی وہ باندھ دیتے ہیں اور سوچتے ہیں ہمارا گھر جو ہے اس سے محفوظ ہو جائے گا. لیکن آپ کے گھروں کو سنیے، صرف یسوع مسیح کا لہو محفوظ رکھتا. لیسن اگر ایسا نہیں ہوتا تو وہ ان کو یہ نہیں کہتا کہ برے کا خون جو ہے چوکھٹوں پہ لگاؤ، وہ کہتا اپنی شادیوں کے گانے نکالو اور باندھ دو. کہا یسوع نے ایسا؟ یہاں کہا جی اے 7 مرچاں لے کے نہ باہر نو کاڑ دو، لا دو، اب بچ جاؤ گے. نو، اس نے کیا کہا؟ برے کا خون رکھ لہو کے کہاں پر؟ لہو کے نیچے نیچے، یسوع کے. یہی ہماری حفاظت ہے، یہی ہماری. اور آپ کو میں بتاؤں یہ جو گانے گونے ہیں نا
ये शायद आपको देखे दुश्मन से बचा दे जो आपको दिखता है, लेकिन यीशु का लहू आपको अनदेखे दुश्मन से बचाता है। जो नजर नहीं आता उसका लहू उससे भी बचाता है। पता है क्यों? क्योंकि उसके लहू में आपके गुनाह नजर नहीं आते। जो उसके लहू में छुप जाता है, खुदा को उसके गुनाह नजर नहीं आते। और फिर जब हम उसके लहू में छुपते हैं तो हमारे आंखों में जो दुश्मन नजर नहीं आते वो भी उसके लहू की तस्वीर की वजह से गिराए जाते हैं और हमारे सामने खड़े नहीं रह सकते हैं। आमीन। इसीलिए अपने घरों की चौखटों पर गाने बांधना, हाँ, फिर क्या करना? यीशु का लहू। आमीन। अब मैं चाहता हूं कि इस चैप्टर को हम पढ़ें 12वीं आयत से। क्या लिखा है जल्दी से जी? 7th चैप्टर वर्स 12 से। और तुम्हारे इन हुक्मों को सुनने और मानने और इन पर अमल करने के सबब से खुदावन तेरा खुदा भी तेरे साथ उस अहद और रहमत को कायम रखेगा जिनकी कसम उसने तेरे बाप दादा से खाई। सो कई बार हम सोचते हैं कि जो हाल हमारे दुश्मन का होना चाहिए वो हमारा क्यों है? तो चुप करके अपना कमरा बंद करना और अपनी जिंदगी खोल कर अपने सामने रख लेना। आपके अंदर वो हरकतें हैं जो खुदा के दुश्मन के अंदर होती है। गुनाह खुदा के दुश्मन के अंदर है, क्योंकि गुनाह खुदा का दुश्मन है। बुरी आदतें खुदा के दुश्मनों में होती हैं, वो आपके अंदर है। तो फिर खुदा का कलाम खुदा के दुश्मनों के लिए उनको नेस्त कर देने वाला है। अगर आपकी जिंदगी में नेस्ती है, बर्बादी है, खो देना है, तो चेक करें कि मैं कलाम तो पढ़ रहा हूं, तो ये कलाम मुझे खुदा के फर्जंदों की तरह लग रहा है या खुदा के दुश्मनों की तरह लग रहा है। अगर आपकी जिंदगी में नापाकी है, मायूसी है, गुनाह है, आपके घर में पीस नहीं है, इब्रानियों 13 बाब और 4 आयत जरा पढ़िएगा। क्या लिखा है जल्दी से, हम फिर इस चैप्टर में वापस आएंगे। हिब्रू 13:4 जी, इब्रानियों 13 और उसके 4 आयत। ताकि जी बहन पढ़ी है कि ब्याह करना सब में, तो आपके घर में जो ब्याह शादी है इसका माहौल इज्जत की बात है। आमीन। घर में क्या रखी हुई है? शादी। ये इज्जत है। ऑनरेबल वो घर है जिसमें शादी होती है, और जिसमें शादी नहीं होती, शादा हो जाता है, डायरेक्ट ही आ जाते हैं और महबूबा खोलती है और उधर दूल्हा और दूल्ही जो है वो आई होती है। लेकिन शादी सब में क्या बात समझी जाए? ये घर की रौनक और खुशी का हिस्सा है। और बिस्तर क्या रहे? बेदाग रहे। खुदा की निगाह सिर्फ उस वक्त नहीं है जब आप कलीसिया में हैं, आपके बिस्तर पर भी है। वो कहता है कि तुम्हारा बिस्तर जो है वो बेदाग रहे, तुम्हारी चौखटें घरों की खाली ना रहे, बल्कि उन पर खुदा के कलाम की आयात हों। तो जब हमारी जिंदगी में खुदा के कलाम की ऑपोजिशन होगी, मुखालफत होगी, तो यही कलाम हमें मुजरम ठहराएगा और बरकत की बजाय हम लानत के वारिस हो जाएंगे। फिर क्योंकि खुदा हरामकारों और जनाओं की अदालत करेगा। क्योंकि खुदा हरामकारों और जानियों की क्या करेगा? अदालत करेगा। जनाकारों की और हरामकारों की खुदा क्या करेगा? तो जब आप खुदा की अदालत के नीचे हैं, बजाय इसके कि यीशु के लहू के नीचे हो, तो फिर आप बाबरकत नहीं हो सकते। अगर आपके घर में बच्चे जो हैं गंदी फिल्में देखते हैं, गंदी तस्वीरें रखते हैं, तो फिर आप बाबरकत नहीं हो सकते। अगर आपके घरों में गालियां दी जाती हैं, तो लिखा है गालियां देने वाले खुदा की बादशाहत में दाखिल। तो क्या खुदा आपके घर में दाखिल हो सकता है? अगर आपके घर में बिदतें हैं, नफरतें हैं, बुग़्ज़ है, कई मर्तबा लोग जो है ना, मुझे छोटे छोटे आपने निंजा टैटर देखे थे? मेरा बेटा पिछले दिनों कहता डैड मुझे ये निंजा टैटर चाहिए, तो वो छोटा सा मिला। कभी कभी मैं किसी के घर जाता हूं, कप से लड़ाई, अंडे से लड़ाई, सालन से लड़ाई, नमक से लड़ाई, चम्मच से लड़ाई। तो मुझे ऐसा लगता है ये छोटे छोटे ना टिड्डे टिड्डे निंजा टैटर हैं, अंडे से लड़ रहे हैं, सालन से लड़ रहे हैं। अपने दिल को हलीम करें। आमीन। और
दूसरे को खुद से बेहतर समझें। जी इस्तेस्ना 7:12 और उसकी जो अगली आयत रहेगी थी वहां से शुरू करें। और तुझसे मोहब्बत रखेगा और तुझको बरकत देगा। अगर आप उसके कलाम पर अमल करेंगे तो वो तुमसे क्या रखेगा और तुझको। आज आप तहैया कर लें, कल पे डिनाई ना करें। आपका कल जो है वो आज है। कई लोग सोचते रहते अच्छा कल, अच्छा पहली तो मैं गुनाह छड्डांगा, ए न्यू ईयर तो मैं गुनाह छड्डांगा। हर साल आ जाता है लेकिन वो नए नहीं होंगे। अगर आप खुद नए नहीं होते तो आपके लिए कोई साल नया नहीं है। अगर आप अपने अंदर से बुरी चीजों को किसी साल में नहीं छोड़ते तो ये आपके लिए नया साल नहीं है, ये वही पुराना है। क्योंकि हरकतें कौन सी हैं, लड़ाइयां कौन सी हैं। तो कुछ लोग पेंट बदल देते हैं, नवा साल है रंग बदलो। तुसी अपना रंग बदलो ना, तो देखो कितना अच्छा रंग लगेगा, ये पुराना भी नवा लगेगा। तो कुछ लोग कहते हैं सूट पा नवा, आज की है बेस बदला, ये फेस बदला, कपड़े नहीं, पूरा दिल बदलना चाहिए था। फिर जब दिल बदलता है तो फिर खुदा मोहब्बत रखता है। फिर आप ये नहीं कहेंगे कि उसका कलाम झूठा है। फिर आपका मुंह जो है वो बेजायका नहीं रहेगा। कई लोगों का कलीसिया में इबादत में दो तरह का मुंह बना होता है, प्रस्तुत होते थे। कुछ का मुंह जो है ऐसे जैसे किसैले करेले खाए हुए, और कई लोगों का मुंह ऐसा होता है जैसे मोच चढ़ी है, कुछ कूंदे ही नहीं, गीत ही नहीं गाते है की होया खुदा ने साड़ी सुनी नहीं। ऐसे ओ ले आई ये तो मैं आ गई हाँ गिरजे, खुदा मेरी सुनता ही नहीं। आप खुदा पे प्रेशर ना दें कि वो आपकी सुने। आप अपनी जिंदगी में से वो चीजें बेदखल करें जो खुदा को पसंद नहीं, वो खुद आपके अंदर अपना घर बना देगा। गंदगी को निकालें, बार बार अपनी जिंदगी को टटोलें और चेक करें, जो चीज बुरी है उसको बाहर निकालते जाएं। मैं बहुत सारे लोग मुझसे बहुत बुरा सलूक करते हैं और मैं भरपूर चाहता हूं कि मैं उनको जबरदस्त जवाब दूं, लेकिन खुदा का कलाम मुझे मजबूर करता है कि मैं पूरे तौर पर उन्हें माफ कर दूं और फिर उन्हें देखकर मैं मुस्कुरा जाता हूं। ये सीधा है, खुदा का कलाम आपको मजबूर करे। तुसी को गुस्सा ते मैनू बहुत आया, दिल करदा मैं तेरा सिर, लेकिन मार नहीं सकता क्योंकि खुदा दा कलाम मैनू मजबूर करदा। तो फिर इसका मतलब खुदा जीत गया है। आप क्रिश्चियन हो गए हैं, आपका पादरी जो है वो कामयाब हो गया है, आपका टीचर कामयाब हो गया है, क्योंकि आपकी जिंदगी बदल गई है और आपके हालात बदल गए हैं। आपको खुदा का कलाम मजबूर कर रहा है, आपको खुदा की आयत मजबूर कर रही है। आपका दिल करे, आज मैं दिल करदा है ओ वाला गाना सुना, ओ वाला केड़ा आज काला, लेकिन आगे मैं नहीं सुन सकता क्योंकि खुदा का कलाम कहता है उस गीत को हम गाया ना करेंगे जिसमें तेरा जिक्र, यीशु तेरे बिन किसी और को। तो जब आप मोहब्बत रखेंगे तो वो कहता है मैं तुम्हें बढ़ाऊंगा, बरोमंद करूंगा, भांज नहीं रहने दूंगा, फल नहीं गिरने दूंगा, सलामती को लाऊंगा और तादाद में बढ़ाऊंगा, क्वालिटी में बढ़ाऊंगा तुम्हारे हाथ। एक दफा मैं किसी के घर गया तो वो मुझे कहने लगी, मैं कहा भाई कितने, कहती गया है। मैं कहा एंड जिवें करंट लग गया। मैं भाई दा पूछे, मैं कहा अच्छा अच्छा सिस्टर जी की होया, कहती जदों आंदा है ਇਹਦੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਹਾਂਡੀ बनाई हुंदी है, सारे खा जाते ने, पैसे ले जाते ने, इनू ते अकल नहीं आती, कितनी देर उन्होंने खवाएगा। मैंने कहा मुबारक है आप, क्योंकि आपका घर लेने वाला नहीं देने वाला है। मेरी दुआ है उसकी बहनें, भाई, रिश्तेदार, कुंबे और यहाँ के मुआशरे वाले, नेबर, हमसाए, इलाका आपके घर में आए, आप बनाएं और हांडियां और रोटियां आप थक जाएं और वो खाते जाएं, आप देते जाएं, वो लेते जाएं, क्योंकि बाइबल में ये बरकत है तुम्हारे हाथ लेने वाले नहीं बल्कि देने वाले होंगे। आमीन। तो जब हमने ये नाराज ही रहना है, हुन पानी दईए, हुन इन्हां नूं रोटी दईए, हुन चाह भी, नो यू शुड बी हैप्पी कि आज मेरे किचन से चीजें जा रही हैं। और याद रखें, जब आप ये जानकर अपने मेहमान को भी, इस चाहे वो आपकी जिठानी क्यों ना हो, वो आप उसको ये समझ के दें
کہ میں چائے اس کو نہیں دے رہا یا اس کو نہیں دے رہی, میں اپنے خدا کے لیے سرو کر رہی ہوں, کیونکہ اس نے آج یہ وعدہ پورا کیا ہے کہ میری جٹھانی مجھے دے گے نہیں بلکہ میرے ہاتھ اسے دینے والے ہوں گے. یہ میرے گھر سے شوپر بھر بھر کر لے کے جائے گی کیونکہ میرا گھر خدا نے بلیس بنایا. تو عورتوں کو زیادہ خوشی ہوتی ہے ساڑھے گھر آئے اے لے کے کی آندے نے, لے جاندے نے, آپ مبارک ہیں, آپ کا گھر باپ برکت ہے کیونکہ خدا اس پر بلیسنگز کو ڈال رہا ہے. لیکن میرا مطلب یہ نہیں ہے کہ اتنی ہیلپ کر دو کہ خود بیٹھے ہو, سمجھداری سے. لیکن خداوند نے اگر برکت دیا ہے تو اسے دینے دیں اور اس کو جاری کر دیں, سوتوں کو کھول دیں. لکھا ہے سراب کرنے والا خود بھی سراب ہو جاتا ہے. آمین. خداوند دینے والے کو کبھی محتاج نہیں رکھتا ہے کیونکہ اس کا ایمان خدا پر ہے. جس کا ایمان نہیں ہے وہ کبھی نہیں دیتا. کرو کہندہ میں 2000 روپیہ داں گا آج, تو جویں سیڑھیاں چڑھدا ہے نا کہندہ 200 روپیہ رکشے والے نو دے دیتے ہن 1000 روپیہ داں گا. تے جدو عبادت ختم ہوندی ہے نا دین دی واری آندی ہے کہندہ کوئی نہیں ہن 500 روپیہ ہی دے دینا, اور وہ دے کرتا کرتا کتنا لو ہو جاتا ہے. لیکن یاد رکھیں جو آپ نے خداوند کے لیے ڈیسائیڈ کیا ہے وہ خداوند کو دیں اور ایمان رکھیں کہ ہمارا خدا ہمیں ضرور جواب دیتا ہے. آمین. تو آپ کے رکھے ہوئے ہدیے جو ہیں وہ بڑھتے نہیں ہیں. میں نے ہمیشہ دیکھا ہے 99% وہ کم ہو جاتے ہیں. یہ مسئلے اور مسائل بڑے کھڑے ہو جاتے ہیں. جی نیکسٹ. اور بڑھائے گا, اور اس ملک میں جسے تجھ کو دینے کی قسم اس نے تیرے باپ دادا سے کھائی وہ تیری اولاد پر اور تیری زمین کی پیداوار یعنی تیرے گلا اور مہ اور تیل پر اور تیرے گائے بیل کے اور بھیڑ بکریوں کے بچوں پر برکت نازل کرے گا. تجھ کو سب قوموں سے زیادہ برکت دی جائے گی, اور تم میں یا تمہارے چوپاؤں میں سے تو کوئی اقیام ہوگا نہ بانج. اور خداوند ہر قسم کی بیماری تجھ سے دور کرے گا, اور مصر کے ان برے رگوں کو جن سے تو واقف ہے تجھ کو لگنے نہ دے گا, بلکہ ان کو ان پر جو تجھ سے دعوت رکھتے ہیں نازل کرے گا. So do you see that? خداوند کہہ رہے ہیں کہ ان کو کن پر نازل کرے گا جو تجھ سے کیا رکھتے ہیں. Do you see that? لیکن دعوت رکھنے والے ہیں ہمیں لگیں گے کہ وہ بڑھے ہیں اور ہم پھنسے ہوئے ہیں مشکلوں میں دکھوں میں. کیوں؟ کیونکہ ہم گناہ میں پھنسے ہوئے ہیں. Come out. اور پھر خداوند کہہ رہا ہے کہ میں تیرے گھر کو بلیسفل کر دوں گا. آمین. ہمیں تو دشمنوں کو دور دور نہ کرتے رہے, اپنے اندر سے چیزوں کو نکالیں. آپ کے کینہ رکھنے والے شرمندہ ہو جائیں گے. آمین. پھر اور تو ان سب قوموں کو جن کو خداوند تیرا خدا تیرے قابو میں کر دے گا نابود کر ڈالنا. تو ان پر ترس نہ کھانا اور نہ ان کے دیوتاؤں کی عبادت کرنا, اور نہ یہ تیرے لیے ایک جال ہوگا. اور اگر تیرا دل بھی یہ کہے کہ یہ قومیں تو مجھ سے زیادہ ہیں, میں ان کو کیوں کر نکالوں, تو بھی تو ان سے نہ ڈرنا, بلکہ جو کچھ خداوند تیرے خدا نے 21ویں آیت سے پڑھیے. یہ پورا چیپٹر آپ گھر پہ پڑھ سکتے ہیں 21ویں آیت سے. سو تو ان سے دہشت نہ کھانا, کیونکہ خداوند تیرا خدا تیرے بیچ میں ہے, اور وہ خدائے عظیم اور مہیب ہے. اور خداوند تیرا خدا ان قوموں کو تیرے آگے سے تھوڑا تھوڑا کر کے دفع کرے گا, تو ایک ہی دم ان کو ہلاک نہ کرنا, ایسا نہ ہو کہ جنگلی درندے بڑھ کر تجھ پر حملہ کرنے لگے, بلکہ خداوند تیرا خدا ان کو تیرے حوالے کرے گا اور ان کو ایسی شکست فاش دے گا کہ وہ نابود ہو جائیں گے, اور وہ ان کے بادشاہوں کو تیرے قابو میں کر دے گا, اور تو ان کا نام صفحہ روزگار سے مٹا ڈالے گا, اور کوئی مرد تیرا سامنا نہ کر سکے گا یہاں تک کہ تو ان کو نابود کر دے گا. تم ان کے دیوتاؤں کی تراشی ہوئی مورتوں کو آگ سے جلا دینا, اور جو چاندی یا سونا ان پر ہو اس کا تو لالچ نہ So کرنا. do you see that? خداوند کہہ رہا ہے کہ کوئی چیز جو بت پرستی کی ہے وہ اپنے گھر نہیں لانا کیونکہ وہ ناپاک ہے. جیسے زناکاری ناپاک حالت ہے اسی طرح بت پرستی ناپاک ہے. خدا کے علاوہ کوئی ایسی چیز جو کسی دنیا کے خداؤں اور معبودوں کے ساتھ اٹیچ ہے, اگر آپ اسے اپنے گھر میں لاتے ہیں وہ ناپاک ہے. کسی دیوی دیوتا کا نام لیتے ہیں وہ ناپاک ہے. ریممبر کچھ لوگ جو ہیں وہ کہیں سے بھی انگوٹھی ملے فٹافٹ اے سونے دی لبی ہے,
पता नहीं वो कैसी गिरी हुई है। लिखा है बाइबल में कि तू सोने और चांदी का भी लालच कभी नहीं लेना। कुछ लोग कड़े घर में ले आते हैं और पहने होते हैं, और भाई ऐसा करते हैं, और हम कहते हैं कोई गल नहीं, ए जी ओ सिखां तो ले आया, ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਲੈ ਆਇਆ, ਐ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਲੈ ਆਇਆ, कोई नहीं पा सकता है। नो नो नो, खुदावंद कह रहा है ऐसी चीजें तेरे घर में, क्योंकि वो नापाक हैं और वो नापाक करती हैं, ऐसे कपड़े तुम्हारे घर में ना हो क्योंकि वो नापाक। कुछ लोगों ने गिद्दर सिंगी भी रखी होती है, यू नो दैट, और उसको कहते हैं ये संदूर में रखे, ये बढ़ेगी, ये चीज दौलत देगी, ये नो। अपने घरों को साफ कर दें। कोई बुत ना हो, सेंट एंथनी का, यसु का, मरियम का, कोई बुत ना बना के रखें। हम मरियम की इतनी इज्जत करते हैं कि हमारे हाथ उसको बना नहीं सकते। हम यस्सु की इतनी इज्जत करते हैं, हमारे हाथ उसे बना नहीं सकते, यस्सु के हाथों ने हमें बनाया। We respect it. We respect it. महज चाक जो है उससे वो नहीं बन सकते हैं, वो जिंदा है क्योंकि वो जिंदगी के चश्मे हैं और वो आसमान पर अब्दी मकामों में है। आमीन। तो आप उनको बना के ना बताएं कि यहां पर यीशु है, ये मुकद्दसा मरियम है, बल्कि मुकद्दसा मरियम का किरदार अपनी जिंदगी में जिंदा करें ताकि दुनिया जाने कि ये मुकद्दसा मरियम की फॉलोअर है। आमीन। तो हम उनसे ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं जो सिर्फ बुत रखकर अपने आप को इज्जत के दावेदार बनाते हैं। सो बुत परस्ती जो है, चाहे वो किसी भी नेचर में हो, वो गुनाह है और वो हमें नापाक करती है। फिर और ना उसे लेना ता ना हो कि तू उसके फंदे में फंस जाए, क्योंकि ऐसी बात खुदावन तेरे खुदा के आगे मुकरूह है। सो तू ऐसी मुकरूह चीज अपने घर में लाकर उसकी तरह निस्त कर दिए जाने के लायक ना बन जाना, बल्कि तू उससे अजहद घिन खाना और उससे बिल्कुल नफरत रखना, क्योंकि वो मलाउन चीज है। सो कई लोग जो हैं वो तरस बड़ा रखते हैं, नाना सूटना नहीं। खुदावंद ने हमें नफरत करना भी सिखाया। हाँ, हमारा खुदा सिर्फ हमें मोहब्बत के लेक्चर नहीं देता है, वो कहता है ये जो नफरत है ना, ये कुदरती तौर पर हमारे अंदर है, मोहब्बत और नफरत। लेकिन हमें ये नहीं पता कि नफरत किससे करनी है और मोहब्बत किससे करनी है। ये खुदा ने डाली है, नफरत भी खुदा ने डाली है और मोहब्बत भी खुदा ने डाली है। लेकिन वो बताता है कि नफरत किससे करनी है। नफरत आपने इब्लीस से करनी है, उसके कामों से करनी है और गुनाह से नफरत करनी है। बजाय ये कि हम उससे नफरत करें, हम गीतों से और मुख्तलिफ पाक चीजों से दूर रहते और अपनी नफरत का इजहार करते हैं। एंड नंबर 3, पहली बात मैंने आपको बताया कि आपके घर जो है वो सलामती के घर है, और दूसरी बात आपको बताया कि आपके घर जो है वो सिखाने के दर्जा में है, और तीसरी बात आपको बताई कि आपके घर जो है वो पाक जगह है क्योंकि खुदा उनमें बसता है और कोई मकरूह चीज आपके घर में नहीं होनी चाहिए। और चौथी बात जो आपके सामने रखना चाहता हूं वो खुदा के कलाम की है कि वो कहता है कि तरबियत जो है वो आपके घर में कायम रहे। मरकस 5 बाब और उसकी 19वीं आयत। लेकिन उसने उसे इजाजत ना दी, बल्कि उसने कहा कि अपने लोगों के पास अपने घर जाओ और उनको खबर दे कि खुदावन ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किए। कहां जाओ? दोबारा आयत पढ़ें और गौर से सुने, गौर से। लेकिन उसने उसे इजाजत ना दी, बल्कि उसने उससे कहा कि अपने लोगों के पास अपने घर जा, अपने खानदान में अपने घर जा और उनको खबर दे कि खुदावन ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किए। सो जो कुछ आपने सीखा है वो आपने बाहर नहीं बखेरना, बल्कि अपने घर में जो लोग रह गए हैं उनके साथ शेयर करना। वो कह रहा अपने घर में जाओ और उनसे शेयर करो। आपको पता है हमें क्यों टेलीविजन का सहारा लेना पड़ता है? क्योंकि आज इंजील को सुनाने वाले जो हैं वो सुस्त पड़ गए हैं। लड़ाई हो जाए गली में तो ऐसे निकलते हैं फटाफट, चाहे वो बंदे ने गले ना कमीज पाई हो भी खिड़कियों बंद है, लेकिन इबादत रख लो तो खिड़कियां बंद कर लेंगे, एवं जिमें इबादत बढ़ दी है। और लड़ाई हो तो फटाफट देखना शुरू कर दे। हम तमाशाई लोग हैं,
ایک گورا تھا تو وہ سفر کر رہا تھا. اس نے دیکھا کہ ایک شخص جو ہے وہ بڑی تیز تیز سائیکل چلا رہا ہے اور ایک طرف سے ٹرین آ رہی ہے اور پھاٹک جو ہے وہ بند ہے اور ٹرین جو ہے بالکل قریب ہے. اس بھائی نے کی کیتا, سائیکل تو لتیا, سائیکل چکی تے بھج گیا اور وہ ہٹا نہیں ٹرین سے. اس نے کہا اچھا پاکستانی لوگ جو ہیں ایسے بہت اپنا وقت نہیں ضائع کر, ٹرین دا بھی نہیں انتظار کرتے پائی, ایویں ہی لینا کراس کر جاندے نے. اگے گیا تے انہیں ویکھیا اوہی بھائی نا سائیکل کھلار کے تو تماشا نہیں باندر دا ہوندا او ویکھن ڈیا سی. کیا واہ واہ واہ, ہے واہ واہ ٹائم بچا ہوا. تے اسی چرچ آ جائیے سانو پتہ نہیں ہے کہ جلون جی ہوندی ہے اے کدوں مکنا ہے, تے ویاہ تے جائیے نا پاویں 2 وجن کھلو جا نہیں حالے تے شاپنگ جائیے تے اسی نہیں تھکدے. میں کہا جی تسلی پاؤ, آرام نال بو, حالے تے کلام شروع ہویا ہے. آمین. تو خداوند میں آپ کی تسلی ہونی چاہیے. تو سارے کام سلو کریں گے. ہاں جی دعا کریے اے فٹافٹ کر لو, اینج دوپٹا پر چھتی چھتی دعا کر لو. تے منوں تے غصہ آ جاندا ہے. سارے کام آہستہ آہستہ, آٹا گننا ہے ہولی ہولی, برتن دھونے نے, فون لگے نے ریلاں دے ہولی ہولی, تے جدو دعا دا کہنا چھتی چھتی. ایک جلون بوٹی ہے ایدے نالو پجنے. جب دعا کی بات آئے تو اپنی کوٹری کا دروازہ تو سکون سے باتیں کر. موسیٰ کو پتہ نہیں چلا, دعا کرنے کے بعد پتہ چلا کہ 40 دنوں اور 40 راتوں سے وہ دعا کر رہا ہے. آمین. ہو تو ٹائم موڑ موڑ کے ناوے کو, اس لیے میں کڑی اگے نہیں پیچھے لائی ہے, پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا ہے. آمین. تانوں پتہ ہی نہ لگے تو تانوں پتہ گھنٹہ ہو گیا جے کلام سنا دے. آمین. آپ کو پتہ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ گھڑی نہیں ہے, گھڑی میرے لیے, یہ آپ کے لیے کس رخ کو جانا ہے, وقت نہیں دیکھنا, جس رخ کو یسوع لے جائے. آمین. تو آپ کی زندگی میں خدا کے لیے ٹائم ہونا چاہیے. آمین. اور اب ہم آخری ورس پڑھیں گے کہ خداوند جو ہے وہ ہمیں کس طرح سے چاہتا ہے کہ ہم بڑھتے جائیں. اعمال 6 باب اور اس کی 26ویں آخری ورس ہے. تو جدو میں آخری کیا ہے تے سا جڑے نے ترو تازہ ہو جانے چاہیے نے. آمین. پڑھو. اور ہر روز ایک دل ہو کر ہیکل میں جمع ہوا کرتے اور گھروں میں روٹی توڑ کر خوشی اور سادہ دلی. ہیکل میں کیا ہوتے اور گھروں میں کیا کرتے؟ کون سی روٹی؟ پاک شاہ کی روٹی. آمین. آپ کے گھر اتنے سپیچرل ہونے چاہیے کہ آپ پاک شاہ کو آپ کی والد اور والدہ بچوں میں بانٹے اور کہ ہم یہاں پر پاک شاہ لیں گے. آمین. اور آپ کے گھر جو ہے وہ سپیچرل ہوں. آمین. آئے ہم دعا کریں. You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the Nations.